Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This audio is being recorded for class metric, and the idea behind this recording is to record some of the important terms to help students in the revision process for final exams. Starting with the terms, रावलपिंडी कॉन्स्पिरेसी. रावलपिंडी कॉन्स्पिरेसी देखिए, हमने जिस तरह क्लास में भी डिस्कस किया था, इट वाज एक्चुअली ए प्लान, एक साजिश, a conspiracy which was hatched, which was planned against the civilian government of Mr. लियाकत अली ख़ान. ये पाकिस्तान की तारीख में पहली कॉन्स्पिरेसी थी सिविलियन गवर्नमेंट के ख़िलाफ़. द आइडिया वाज टू ओवरथ्रो द गवर्नमेंट ऑफ मिस्टर लियाकत अली ख़ान एंड टू ब्रिंग इन पाकिस्तान अ सोशलिस्ट गवर्नमेंट. चूँकि कुछ हमारे फ़ौज के कुछ ऐसे बंदे थे जो कि सोशलिस्ट टीचिंग्स के इन्फ्लुएंस में थे. दे वर आल्सो लेड बाय फेमस पोइट जिनको हम जानते हैं, फैज़ अमन फैज़ साहब. तो फिर बाद में व्हाट हैपेंड वाज दैट दिस प्लान, दिस कॉन्स्पिरेसी जो है, इट वाज एक्सपोज्ड बाय मिस्टर अयूब खान. तो जिसके बाद दीज पीपल फ्रॉम द मिलिट्री वर कोर्ट मार्शल, दे वर अरेस्टेड. फैज़ अमन फैज़ साहब को भी अरेस्ट किया गया. तो फर्स्ट एवर कॉन्स्पिरेसी हैच्ड अगेंस्ट सिविलियन गवर्नमेंट वाज फॉइल्ड, नाकाम की गई. उसके बाद है ताशकंद डिक्लेरेशन की हम बात कर रहे हैं. अब देखें बेटा, ताशकंद डिक्लेरेशन आपको पता है, इट वाज अ काइंड ऑफ पीस एग्रीमेंट टू एंड द हॉस्टिलिटीज़ ऑफ 1965 वॉर. 65 की वॉर के नतीजे में जो हॉस्टिलिटीज़ पैदा हुई, जो सिचुएशन पैदा हुई, उस सिचुएशन को रेक्टिफाई करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए ताशकंद डिक्लेरेशन किया गया. तो ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ताशकंद डिक्लेरेशन है. पाकिस्तान की तरफ से प्रेसिडेंट अयूब खान साहब थे, इंडिया की तरफ से प्राइम मिनिस्टर बहादुर लाल शास्त्री साहब थे. तो ताशकंद डिक्लेरेशन 1966 में हुआ है, और जिसके नतीजे में पाकिस्तान और इंडिया ने जो 65 की वॉर में एक दूसरे के कुछ एरियाज़ को कैप्चर किया था, वो एरियाज़ जो है रेसिप्रोकली वापस किए गए. यानी कि दोनों कंट्रीज़ ने जो एरियाज़ कैप्चर किए एक दूसरे के, वो वापस कर दिए. 1 यूनिट स्कीम की हम बात कर रहे हैं. देखिए, 1 यूनिट स्कीम आपको पता है पाकिस्तान में 5 प्रोविंसेस थे. तो पाकिस्तान में जो वेस्ट पाकिस्तान हम जो हैं, जिसमें सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, NWFP जो हैं, इन चारों सूबों को मिला के एक सूबा बनाया गया. तो अब पाकिस्तान में 2 सूबे बचे, ईस्ट पाकिस्तान एंड वेस्ट पाकिस्तान. तो वो 4 सूबे जो इनको मर्ज किया गया, दे वर एमालगमेटेड, दे वर मर्ज टू फॉर्म 1 सिंगल प्रोविंस नोन एज वेस्ट पाकिस्तान. ये 1954 में पॉलिसी दी गई, और इस पॉलिसी को जो प्रपोज किया, जो दिया, वो थे प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद अली बोगरा साहब थे. डेमोक्रेटिक एक्शन कमेटी, ये डेमोक्रेटिक एक्शन कमेटी बेसिकली इट वाज, ये बात याद रखनी है आपने, इट वाज अ पॉलिटिकल मूवमेंट. किसके खिलाफ लॉन्च की गई? प्रेसिडेंट अयूब खान साहब के खिलाफ लॉन्च की गई. इसको हेड कौन कर रहा था? भुट्टो साहब कर रहे थे. 65 की वॉर के बाद ख़ास तौर पर ये मूवमेंट जो है ज़्यादा पिकअप कर गई, और इस मूवमेंट की 2 ख़ास तौर पर डिमांड्स थी. नंबर 1 दैट मिस्टर प्रेसिडेंट शुड रिज़ाइन, एंड नंबर 2 फ्रेश इलेक्शंस शुड बी हेल्ड. ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन, अब मैंने पहले भी आपको क्लास में भी बताया है कि ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन बेसिकली एक डॉक्यूमेंट है, एक या एक करारदाद है, विच कंटेन्स दोज बेसिक प्रिंसिपल्स, दोज पिलर्स ऑन विच आवर फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन वाज टू बी बेस्ड, जिन पर हमारे मुस्तकबिल के आइन का बुनियाद होगा. तो वो चंद उसूल जो है आइडेंटिफाई किए गए थे ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन में. मसलन इस्लाम को डिक्लेयर किया गया एज रिलीजन ऑफ स्टेट. इसके अलावा डेमोक्रेसी का निज़ाम भी इंट्रोड्यूस किया गया एज इट इन द लाइट ऑफ इस्लाम. माइनॉरिटीज़ के राइट्स की बात की गई. सोशल जस्टिस एज इनसेटेड इन इस्लाम. अच्छा जी, उसके बाद बेसिक डेमोक्रेसीज़. अब बेसिक डेमोक्रेसीज़ ये एक सियासी निज़ाम है, पॉलिटिकल सिस्टम, या इसको आप काइंड ऑफ लोकल गवर्नमेंट सिस्टम भी कह सकते हैं. बेसिक डेमोक्रेसीज़ का जो निज़ाम है, ये मिस्टर अयूब खान ने दिया, और इस निज़ाम के तहत वो अपने आप को इनडायरेक्टली इलेक्ट करवाते थे. पाकिस्तान के अंदर इस सिस्टम के तहत बेसिक डेमोक्रेट्स थे, BDs थे, 40,000 ईस्ट पाकिस्तान के, 40,000 वेस्ट पाकिस्तान के. ये BDs यानी बेसिक डेमोक्रेट्स, दीज पीपल इलेक्टेड मिस्टर प्रेसिडेंट. तो इस तरह इनडायरेक्ट जो है इलेक्शन का निज़ाम था. तो ये बेसिक डेमोक्रेट्स जो हैं, ये चुनते थे मिस्टर प्रेसिडेंट को. LFO लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर, देखिए बेटा, ये एक काइंड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट है. ये 1969 में यहिया खान ने दिया. वाई लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर was given simply because क्योंकि जो 62 का आइन अयूब खान ने दिया था, 62 का आइन, बिफोर अयूब रिज़ाइन ही एक्चुअली abolished द कॉन्स्टिट्यूशन, आइन को ख़त्म करके गए. तो what happened was that Pakistan was now without a constitution. So Yahya Khan gave this
LFO कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट, हम इसको कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट भी कह सकते हैं, इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन भी कह सकते हैं, काइंड ऑफ अबूरी आइन। जब तक हम अपना कोई और आइन बना लें तब तक LFO हमें गाइड करेगा। तो LFO के तहत मुख्तलिफ डिसीशंस लिए गए। मसलन LFO के तहत फ्यूचर के इलेक्शंस कंडक्ट की गई। LFO के तहत पॉलिटिकल प्रिजनर्स ख़ासतौर पर जो ईस्ट पाकिस्तान के अवामी लीग के थे उनको रिलीज़ किया गया। और इसी LFO के तहत ईस्ट पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन का शेयर जो है वो इंक्रीज़ किया गया। ग्रीन रेवोल्यूशन, तो ये तो आसान टर्म हम पढ़ते रहते हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन इज़ ऑल अबाउट इम्प्रूवमेंट इन द एग्रीकल्चरल सेक्टर, and we know this occurred especially in the era of Mr. Ayub Khan, thanks to the massive reforms in the agricultural sector due to the introduction of modernization. मशीनरी का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, मैकेनाइजेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो ग्रीन रेवोल्यूशन वाज पॉसिबल ड्यू टू मैकेनाइजेशन, ड्यू टू द इंट्रोडक्शन ऑफ HYV seeds, high yielding variety of seeds, due to the introduction of fertilizers, pesticides and so many things. टेनेंट एक्ट हमें पता है, तो इससे पहले आपको सीलिंग का भी पता होगा कि सीलिंग ऑन लैंड भुट्टो ने, इससे और पहले अयूब खान ने लैंड की एक लिमिट फिक्स की थी। तो अब टेनेंट एक्ट क्या है? अब देखिए, फॉर एग्जांपल देयर इज़ अ फिक्स लिमिट, एनी लैंड ओनर कैन नॉट ओन लैंड बियॉन्ड सम 250 irrigated land hectares of land और 500 unirrigated hectares of land। अच्छा, इससे जो ज़्यादा की ज़मीन है people were supposed to sell out. So what happened was, इस tenant act में the first right of purchasing this land was given to the tenants. लेकिन अगर if they were unable to purchase that land, what happened was कि you can sell to any other land owner, लेकिन the condition was that the existing tenant जो already रिहाक फार्मर जो इसमें काम कर रहा है कैन नॉट बी evicted from land, उसको आप ज़मीन, उसको बेदखल नहीं कर सकते, उसको अनएम्प्लॉय नहीं कर सकते ज़मीन से। पाकिस्तान नेशनल अलायंस भुट्टो के ख़िलाफ़ एक सियासी इत्तेहाद लॉन्च किया गया सियासी पार्टी की तरफ से। ख़ास तौर पर जब 1977 की इलेक्शंस हुई, पॉलिटिकल पार्टीज़ ब्लेम्ड मिस्टर भुट्टो फॉर रिगिंग द इलेक्शंस। तो इस रिगिंग के इलेक्शंस जो इल्ज़ामात थे, एलिगेशंस थे, देवर कॉल्स फॉर फ्रेश इलेक्शंस इन पाकिस्तान। तो PNA जो है की मूवमेंट चल रही थी, और जिसकी वजह से देयर वाज पॉलिटिकल क्राइसिस इन पाकिस्तान में सियासी बहरान क्रिएट हो गया। Bhutto refused to hold fresh elections. What happened was that Bhutto even ordered, आपको पता है, army to come in. Zia was appointed in charge of the this whole situation to control the situation. तो Zia was the army chief, तो उनको ऑर्डर दिया गया कि वो जो है पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को थोड़ा सा रिड्यूस कर लें। बहुत से लोगों को, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोगों को, लीडर्स को गिरफ्तार किया गया। तो व्हाट देन हैपेंड वाज कि इसके नतीजे में मिस्टर ज़िया लॉन्च्ड ऑपरेशन फेयर प्ले का टर्म भी आप याद रखें। ऑपरेशन फेयर प्ले वाज लॉन्च्ड बाय ज़िया। क्यों लॉन्च किया गया? फेयर प्ले इज़ एक्चुअली डूइंग इक्वालिटी टू एवरी साइड। जब मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स को ज़िया ने अरेस्ट किया, तो ज़िया ने अब भुट्टो को भी अरेस्ट करने का डिसीजन किया, बिकॉज ही वाज प्लानिंग एक्चुअली कि वो भुट्टो को भी अरेस्ट कर लें। पाकिस्तान में सूरत हाल ख़राब हो रही थी अपेरेंटली, एंड अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसी सियासी नज़ाकत जो होती है, पॉलिटिकल जब इंस्टेबिलिटी होती है, तो ऐसी सिचुएशन का हमारे यहाँ फ़ौजी इदारे फ़ायदा लेके मिलिट्री कू करते हैं। तो इस चीज़ का फ़ायदा लेके पाकिस्तान में सिविलियन गवर्नमेंट को हटा के फ़ौजी निज़ाम इंट्रोड्यूस किया गया। तो आर्मी टुक ओवर द सिस्टम। भुट्टो वाज आल्सो अरेस्टेड अंडर दिस ऑपरेशन कॉल्ड ऑपरेशन फेयर प्ले। So then Simla agreement भुट्टो साहब ने किया था। This was an agreement between Pakistan and India. It was a kind of peace agreement. इससे पहले हमने डिस्कस किया ताशकंद 60s की बात है, 65 की वॉर के नतीजे में। सिमला एग्रीमेंट वाज द रिजल्ट ऑफ 1971 वॉर बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। इस तरफ से भुट्टो साहब थे और उस तरफ से इंदिरा गांधी इंडियन प्राइम मिनिस्टर। ये 1972 में सिमला एग्रीमेंट किया गया, और सिमला एग्रीमेंट के तहत पाकिस्तान ने अपनी फ़ौजियों की रिहाई हासिल की। सो द prisoners, the 90,000 soldiers which India had taken hostage, India had arrested, we had surrendered actually to India in 1971. They were released by India. तो और इसके नतीजे में the most important consequence of Simla agreement हमें पता होगा, that is the issue of Kashmir. इस Simla agreement में कहा गया था कि two countries, India and Pakistan, will try to peacefully resolve this Kashmir dispute, ठीक है, through talks.
تو انڈیا اس کو انٹرپریٹ اس طرح کرتا ہے کہ پیسفل ٹاکس کا مطلب ٹو سائڈس ول ڈسکس کا مطلب ہے اونلی ٹو سائڈس پاکستان انڈیا ول ڈسکس, نو تھرڈ پارٹی ول کم ان ٹو دا ٹاکس. بہادر لال شاستری کا میں نے پہلے بتا دیا, انڈین پرائم منسٹر, اور یہ 1965 کے 66 کے تاشکنڈ ڈکلیریشن کے وقت نیگوسیٹر تھے, ٹاکس میں تھے. اس کے بعد ہے بلاسفیمی لاز, حدود آرڈیننس, یہ سارے کے سارے اسلامائزیشن کے پارٹ ہیں جو مسٹر ضیاء نے انٹروڈیوس کیے تھے اپنی اسلامائزیشن کی پالیسی میں. he was using the Islamic card. and blasphemy law we know, blasphemy کا مطلب ہے passing some انسلٹنگ ریمارکس, وہ اسپیچ میں, ریٹن میں, ایکسپریشنز میں, پینٹنگس میں, کسی بھی فارم میں. سو بلاسفیمی واز پاکستان کے آئین کے مطابق واز اے کائنڈ آف لا جس میں پیپل کوڈ بی ایدھر اریسٹڈ فار دا لائف ٹائم, یا ان کو سزا, ان کو مانیٹری کمپنس, ان کو فائن لگ سکتا ہے, جرمانہ لگ سکتا ہے, یا دونوں ہو سکتا ہے. حدود آرڈیننس, حدود ایکچولی ٹیکن فرام دا ورڈ حد, حد از اے کائنڈ آف لمٹ, اف یو کراس اے لمٹ یو آر پنشڈ فار دیٹ. سو حدود آرڈیننس ایکچولی ایک ایسا نظام تھا کہ اگر آپ کوئی اسلامک اصولوں کو وائلیٹ کرتے ہیں تو آپ کو سزا دی جائے گی. مثلا چوری کی سزا, والسارقۃ السارق ایز فار دا تھیف فاقطعوا ایدیہما, کٹ ہز ہینڈ, تو چور کے ہاتھ کاٹنا ایک کائنڈ آف اسلامک پنشمنٹس کا نظام تھا. تو حدود آرڈیننس ایک ایسا آرڈیننس ہے وچ کنٹین پنشمنٹس اکارڈنگ ٹو دا اسلامک سسٹم, رائٹ. اسلامائزیشن ہمیں پتہ ہے, ابھی میں نے بات کی آپ کو. سائیکلون بھولا کیا تھا؟ سائیکلون بھولا وی نو, ایک سائیکلون ایسٹ پاکستان میں آیا 1970 میں آیا, اور سائیکلون بھولا کے تحت تقریباً 500,000 پیپل ور ڈیڈ, ملینز آف پیپل ہیڈ ایکچولی بن ڈسپلیسڈ, مینس مائگریٹ کر کے چلے گئے. اور سائیکلون بھولا کی وجہ سے دیر واز ڈسکنٹینٹ امنگ دا پیپل آف بنگال. تو وہ ہماری ریاست سے خفا تھے, ملک سے خفا تھے. دے بلیو دیٹ پاکستان واز ناٹ ریئلی لوکنگ آفٹر دیم ریئلی ویل, اور دے ایون بلیم کہ اگر انڈیا ان کو کوئی ایڈ آفر کر رہا تھا تو پاکستان گورنمنٹ واز ناٹ الاؤنگ دیم. سو دس واز ون آف دا ریزنز آف ڈسکنٹینٹ, جس کی وجہ سے آگے جا کے وہ ہم سے آزادی لیتے ہیں. ویمن امپاورمنٹ کا ٹاپک ہم نے پڑھا ہے, بینظیر کے زمانے میں یہ ٹرم استعمال ہوتا ہے, اور ویمن امپاورمنٹ کے مطابق کہ اس زمرے میں دیر ور سیورل ریفارمز انڈر ٹیکن بائی بینظیر's گورنمنٹ. آپ کو پتہ ہے جس طرح ویمن اونلی جیلز انٹروڈیوس کیے گئے, فرسٹ ویمن بینک انٹروڈیوس کی گئی, ویمن کو جو ہے اسمال لونز کی آفر کی گئی, اور ان کے بارے میں مختلف لاس پاس کیے گئے, آنرس کلنگ کے سخت لاس پاس کیے گئے. سو سیورل تھنگس ور ڈن ٹو انکریج ویمن, ان کو سیاسی پارٹیسپیشن, سیاست میں پارٹیسپیشن انکریج کی گئی, ویمن کے تعلیم کو انکریج کیا گیا. ٹرانسپورٹ ڈیولپمنٹ ہمیں ٹاپک پڑھا ہے, یہ نواز شریف کے ساتھ ٹاپک تعلق رکھتا ہے, اس میں موٹر وے ڈیولپمنٹ ہم خاص طور پر پڑھتے ہیں, اینڈ وہ موٹر وے خاص طور پر M2 جو ہم پڑھتے ہیں دیٹ کنیکٹڈ پاکستان ود دا سینٹرل ایشین کنٹریز. یہ امپورٹنٹ کیوں تھا؟ یو نو دیٹ بیکاز سینٹرل ایشین کنٹریز آر لینڈ لاک کنٹریز. تو لینڈ لاک کنٹریز کیوں امپورٹنٹ ہے اس کانٹیکسٹ میں؟ کیونکہ اس لینڈ لاک کنٹریز کو پاکستان پرووائڈ کرتا ہے, ٹرانزٹ روٹ پرووائڈ کرتا ہے, جس کی وجہ سے ہم ٹرانزٹ فی کلیکٹ کر سکتے ہیں ان کے ساتھ, اینڈ دیٹ میکس پاکستان سگنیفیکنٹ ان ٹرمز آف transit fee collection, and it's important for the economic conditions of Pakistan. نیوکلیر ایکسپیریمنٹ ہمیں پتہ ہے نواز شریف کے زمانے میں ہوا. ویسے نیوکلیر پروگرام پہ کام سٹارٹ کیا تھا بھٹو صاحب نے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے, لیکن نیوکلیر ایکسپیریمنٹ جو کرنے والے تھے وہ کون تھے؟ جی ہاں, مسٹر نواز شریف صاحب تھے. انہوں نے 1998 میں مئی 28 1998 میں بلوچستان کے چاگے جو ہے ڈسٹرکٹ میں یہ ٹیسٹ کیے گئے, اور یہ 6 نیوکلیر ٹیسٹ تھے, بلکہ آئی گیس 6 اور 7 نیوکلیر ٹیسٹ تھے جو ہم نے کنڈکٹ کیے. تو اب ان نیوکلیر ٹیسٹ کا امپیکٹ کیا تھا؟ بہت زیادہ امپیکٹ تھے, کچھ پازیٹیوس بھی تھے, کچھ نگیٹیوس بھی تھے. تو اس کے 3 قسم کے امپیکٹ ہیں, ایک ملٹری یا اسٹریٹجک, دوسرا اکنامک, تیسرا پولیٹیکل. جہاں تک اسٹریٹجک اور ملٹری امپیکٹ کا تعلق ہے تو اٹ واز ریئلی گڈ, بیکاز نیوکلیر ایکسپیریمنٹ کے ذریعے وی ور ایبل ٹو برنگ نیوکلیر پیس ان پاکستان, یعنی وی ور ایبل ٹو کریٹ اسٹیبلٹی ہیئر, وی ور ایبل ٹو اسٹاپ انڈیا فرام اینی ایگریشن ان دا فیوچر, کہ وہ مستقبل میں کوئی حملہ نہ کرے. وی ور ایبل ٹو کریٹ ڈیٹرنس, یعنی ہم انڈیا کو اسٹاپ کرنے کے ایبل ہو گئے. سو ہم ایک کائنڈ آف اسٹیبلٹی لا رہے تھے ساؤتھ ایشیا میں. اچھا, پولیٹیکلی اسپیکنگ نواز شریف صاحب کی جو گورنمنٹ تھی انٹرنلی اس اعتبار سے تو کافی تھوڑی سی ان کو پاپولیرٹی ملی, لیکن انٹرنیشنلی
گورنمنٹ واز بینگ آئسولیٹڈ، تنہائی کا شکار ہونے لگی، اور خاص طور پر اس لیے بھی کیونکہ اکنامیکلی اسپیکنگ اکنامک سینکشنز بہت زیادہ لگ رہی تھیں گورنمنٹ کو، خاص طور پر جو جاپانیز اور امریکن ایڈ تھی بند ہو گئی، ہمارے ساتھ ٹریڈ پر پابندیاں عائد ہو رہی تھیں، تو سینکشنز امپوز کی گئیں، جس کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی بہت ڈاؤن ہو رہی تھی، روپی اپنا ویلیو لوز کرتا جا رہا تھا، اور پاکستان اتنا اکنامک ورس کنڈیشنز کا شکار ہو رہا تھا کہ اپنی اسٹیٹ بینک سے ہمیں قرضے لینے پڑ رہے تھے، اپنی فورن ڈائسپورا جو ہمارے تھی، جو باہر ورک کر رہی تھی، ان کو ہم نے ریکویسٹ کی کہ پاکستان کو ریمیٹنسز بھیجے جائیں. تو یہ نیوکلیر ایکسپیریمنٹ کے کچھ امپیکٹس ہیں. تو اس کے بعد حکومت کے لیے مشکل صورتحال پیدا ہو گئی. ایف ڈی آئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے بارے میں پڑھتے رہتے ہیں. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بیسیکلی یہ ایک پلان پالیسی ہے جو کہ ہم مشرف کے زمانے میں پڑھتے ہیں. مشرف نے ایف ڈی آئی انٹروڈیوس کی، جس میں واٹ ہیپنڈ واز کہ اگر ہمارے ملک میں کوئی بھی فورن کارپوریشنز، کمپنیز، کوئی انڈیویجولز اگر انویسٹ کرتے ہیں تو وی ول ٹریٹ دیم فیوریبلی، جس طرح ہم اپنی انٹرنل انویسٹمنٹ کو انکریج کرتے ہیں، اور کوئی ایکسٹرا ٹیرفس امپوز نہیں کرتے، ان پر بھی کوئی ایکسٹرا ٹیرفس نہیں ہوں گی، ان کو بھی ہم جو ہے پریفرینشلی ٹریٹ کریں گے. پرائیویٹائزیشن، یہ ٹاپک بہت دفعہ آتا رہا ہے. نیشنلائزیشن، پرائیویٹائزیشن آپ کو پتہ ہے. نیشنلائزیشن آپ کو پہلے معلوم ہونی چاہیے. نیشنلائزیشن پالیسی بھٹو صاحب نے دی پالیسی ڈیفینیٹلی. تو کیا ہوا، اسٹیٹ کے بہت سارے جو ہمارے پرائیویٹ ادارے تھے ان کو نیشنلائز کیا گیا. پرائیویٹ ادارے، انسٹیٹیوشنز، بینکس، کارپوریشن، سم اسکولز، دے ور نیشنلائز، ٹیکن اوور بائی دا گورنمنٹ انڈر دیئر کسٹڈی. اس کی پازیٹیوز اور نیگیٹیوز بھی آپ کو پتہ ہیں میرے خیال میں. فار ایگزامپل نیشنلائزیشن سے وٹ ہیپن کہ گورنمنٹ جو ہے پروڈکٹیوٹی تو انکریز کر پا رہی تھی، اور اس کے علاوہ پاکستان ایسے زمانے میں جب دنیا میں اکنامک میلٹ ڈاؤن، اکنامک ورس کنڈیشنز چل رہی تھیں، پاکستان کی انڈسٹریاں اسٹل کام کر رہی تھیں. دنیا میں اکنامک کرائسس تھا لیکن پاکستان میں انڈسٹریاں کام کر رہی تھیں کیونکہ گورنمنٹ انویسٹمنٹ چینلائز ہو گئی تھی. لیکن نیگیٹو امپیکٹ کیا تھا، جب اسٹیٹ نے پرائیویٹ اداروں کو ٹیک اوور کیا. سو واٹ ہیپن واز دیٹ پرائیویٹ انویسٹمنٹ اسٹاپڈ. اب دیکھیں پرائیویٹ انویسٹمنٹ اکنامی کی بیک بون ہوتی ہے. اب یہاں بھی دیکھیں ملک میں زیادہ طور پر امپلائمنٹ کا سورس ہمارے ہاں پرائیویٹ سیکٹر ہوتا ہے، لیکن وہ پرائیویٹ سیکٹر واز ایک کائنڈ آف انسیکیور فیلنگ تھی ان کو. دے فیلڈ کہ دے کین بی ٹیکن اوور بائی دا گورنمنٹ انسٹیٹیوشن، گورنمنٹ اینی ٹائم. سو افریڈ آف دا گورنمنٹ انٹروینشن اور گورنمنٹ ٹیکنگ اوور دیز پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز، پرائیویٹ پیپل آئی مین they were really hesitant or reluctant to invest in Pakistan. So private investment رک گئی پاکستان میں، جس سے اکنامی کی گروتھ رک گئی. اور ٹریڈ لبرلائزیشن مشرف کی پالیسی کے میں آخری ہم ٹرم ریڈ کر رہے ہیں فی الحال، ٹریڈ لبرلائزیشن اور ایک ہوتا ہے اکنامک لبرلائزیشن. اب دیکھیں میرا ٹریڈ لبرلائزیشن کا مطلب ہوتا ہے ایک آزاد کرنا کسی چیز کو، لبرلائز کرنا یعنی کہ ٹیرف سے آزاد کرنا، ایکس ٹیکسز سے آزاد کرنا. تو ٹریڈ لبرلائزیشن کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کسی ملک کو الاؤ کریں کہ وہ آپ کو ایکسپورٹ کریں، یعنی ہم کسی ملک سے امپورٹ کریں اور ان کی جو ہماری طرف ایکسپورٹ ہیں، یعنی ہم جو امپورٹ کر رہے ہیں ان پر کوئی ایکسٹرا ٹیرفس نہ لگائیں، یہ ٹریڈ لبرلائزیشن ہوتی ہے. تو اسی میں ہم نے ٹریڈ لبرلائزیشن میں ہم نے کانسیپٹ پڑھا تھا سافٹا کا، یا اس کو یوں کہہ لیں کہ ایک جو لبرلائزیشن کا کانسیپٹ ہے، اسی کی وجہ سے ہم نے مختلف ممالک کے ساتھ ایگریمنٹس کیے تھے. کچھ بائی لیٹرل ایگریمنٹس یعنی 1-to-1 پاکستان ورسز ادر کنٹری ایک ملک کے ساتھ، ایک ہوتا ہے ملٹی لیٹرل ایگریمنٹ. ساؤتھ ایشین فری ٹریڈ ایگریمنٹ ایک ٹرم ہے سافٹا. تو یہ ہم نے سارک ممالک کے ساتھ SAARC ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار ریجنل کوآپریشن، سارک کے ممالک کے ساتھ ہم نے ایک ملٹی لیٹرل ایگریمنٹ کے سارے ممالک کے ساتھ ہم نے فری ٹریڈ ایگریمنٹ کیا. That means all SAARC members were able to export and import to each other without imposing any tariffs on them. The idea was actually to increase the trade connectivity with the region, to ensure that the region was more connected economically. So it was a kind of idea of economic integration to some extent. So آج فی الحال یہ اتنے ہی ٹرمز. اگر آپ کو کوئی اور ٹرم کچھ مشکل لگ رہے ہیں تو you can send me the list of these topics and I'll definitely be working on those inshallah to make sure that you people have got maximum support through a flipped learning or blended learning تاکہ آپ ایگزامس میں بہتر پرفارم کر پائیں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.